بسم اللہ الرحمن الرحیم بلڈرین ڈاٹ کام کی جانب سے محمد علی شاہ آج کی لاہور سمارٹ سٹی کی ڈیلی اپڈیٹڈ پرائس لسٹ کے ساتھ بلڈرین ڈاٹ کام کی جانب سے یہ پرائس لسٹ دیگر سکیمز کی اپڈیٹڈ پرائس لسٹ ریگولرلی ایک شیڈیول کے مطابق پبلش کیے جاتے ہیں اگر آپ اپنے پلاٹ کی سیل یا پرچیز کے لیے اسیسمنٹ چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کی رہنمائی کرے گی آپ بآسانی اس ویڈیو سے اپنے پلاٹ کی اسیسمنٹ حاصل کر سکیں گے اور اگر آپ نے سیریسلی پلاٹ کی فوری آفر لینا چاہتے ہیں تو آپ بلڈرین ڈاٹ کام کو ہمارے آفس وزٹ کر سکتے ہیں یا فون واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں ابھی آپ ایک ایک کر کے کٹنگز کے حساب سے آج کی تازہ اپڈیٹڈ ریٹس دیکھ سکتے ہیں تھینک یو ویری مچ